لگ جوڑا غاخ نہ سودی خوبصورت بچڑے کی پرائز آپ کو بتا رہا ہوں اور 3.5 لاکھ روپے ڈیمانڈ تو آج بہت اچھی چل رہی ہے کالا منڈی کی اور 2.40 ڈیمانڈ کرے دا دو دے گا نا غاخ تو جی السلام علیکم کیا حال ہے آپ سب کے امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے تو بہت بھائیوں کی فرمائش کے بعد آ گئے کالا منڈی بہت بھائیوں نے کمنٹ کیے تھے کہ یار ہفتے کے دن کالا منڈی وزٹ کرو تو کالا منڈی آ گئے ابھی چلتے ہیں منڈی کے اندر آج ہفتے کی منڈی لگی ہوئی ہے 4 مئی 2024 تو دیکھتے ہیں کیا سچویشن ہے مال وغیرہ ہے کہ نہیں باقی ویڈیو کو لائک کر دیں چینل سبسکرائب لازمی کر دیں بیک ٹو بیک بلاگز آ رہے ہیں تو چلتے ہیں منڈی کے اندر ویلکم بیک ٹو دی نیو بلاگ جی منڈی انٹر ہوتے ہی بہت خوبصورت سا دانا نظر آیا ہے 150 ڈیمانڈ کر رہے ہیں دان پھینکے ہیں بچڑے نے بڑا کوئی مست سا بچڑا لگ رہا ہے یہ وہ اٹک والا بچڑا میرا خیال سے دومیل والا تو یہ 150 آسکنگ ہے بھائی کی اور دان پھینکے ہیں بچڑے نے بچڑا کھڑا ہے بہت خوبصورت سا ہے ڈیمانڈ پوچھتے ہیں کوشش کریں گے چھوٹی رینج کے جانوروں سے اسٹارٹ کریں آہستہ آہستہ بڑی رینج کے جانوروں پہ جائیں گے السلام علیکم بھائی صاحب سو پایا تھا دادی سو پایا تھا 2.40 ہاں خدمت ہی کرا دو دی اچھا جی حاجی صاحب نے بڑی کوئی ہیوی ڈیمانڈ کی ہے 2.40 اور دانتوں سے دوندہ بچڑا ہے ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہیں آپ یہ سین ہے بھائی کالا منڈی کا بھی انٹر ہوئے ہیں تو ویڈیو کو لائک کر دیں چینل سبسکرائب لازمی کر دیں ہمارا اور انشاءاللہ ابھی تو ڈیلی خیر بلاگ آ رہے ہیں آپ کے لیے تو یہ دو بچڑے اور خوبصورت سے کھڑے ہوئے ہیں یہ ہیوی بچڑا ہے تھوڑا چلتے ہیں بھائی سے پوچھتے ہیں سودا وغیرہ بھی چل رہا ہے ان کا تو ریٹ لیتے ہیں اچھا جی اس بچڑے کے 3.20 ڈیمانڈ کر رہا ہے اور دانتوں سے دونوں دو دو ہیں یہ آپ ایک بیک اس کا دیکھ لیں 4 منتھ پلس بچڑا ہے اور اس کے مانگ رہے 2.60 یہ بھی دوندہ بچڑا ہے یہ خیر اتنا ہیوی نہیں ہے پیچھے سے لیکن بچڑا ہیوی ہے مطلب آگے سے ہائٹڈ بچڑا ہے خوبصورت ہے ایک اور بہت خوبصورت بچڑا آ رہا ہے ڈیمانڈ لو ذرا اس کی اچھا دو دے ماشاء اللہ یہ گائے اب خوبصورت بچڑا آیا نا اس کی چال ہی بتا رہی ہے کہ یار بچڑا خوبصورت ہے 3.10 ڈیمانڈ کی ہے 3.10 ڈیمانڈ تھی اور دوندہ بچڑا تھا ماشاء اللہ چلتے ہیں منڈی انٹر ہوتے ہیں آپ کے لیے اور جانور کی اپڈیٹ وغیرہ لیتے ہیں تو ویڈیو ہمارے ساتھ پوری واچ کریں کل پلوسی منڈی کی ویڈیو بھی آئی تھی وہ بھی دیکھ لیں بہت مزے کی ویڈیو بنی تھی باقی ہمارے ساتھ چینل میں جڑے رہیں اچھا جی 1.80 ڈیمانڈ کر رہے ہیں بچڑے کی اس کی اور غاخ نہ سو دے ہاں ہاں گان گرائے میں بچڑے نے اور 1.80 ڈیمانڈ کر رہے ہیں چاچا ڈیمانڈ تو بھی اچھی کی ہے کہ بھائیو گان گرائے میں بچڑے ہیں باقی آپ بیک سے دیکھ لیں بچڑا تو آج کوشش کریں گے آپ کے لیے جھوٹیاں وغیرہ بھی کور کریں تو بچڑے تو کھڑے ہیں زیادہ زیادہ بچڑے کھڑے ہیں تو یہ چاچا السلام علیکم اچھا سو پیس دے دے 2.40 واہ نا واہ دو دے اچھا جی ماشاء اللہ بہت ہی گولو سا دانا ہے اور 2.40 ڈیمانڈ کریں بچڑے کی اور دانتوں سے دھوندا ہے بچڑا ہے ماشاء اللہ ہیوی بھی ہے ہائٹ سے چھوٹا ہے لیکن ماشاء اللہ گدا ہوا دانا ہے چیک کر سکتے ہیں آپ خوبصورت دانا ہے خوبصورت بچڑے آ گئے ہیں کالا منڈی میں انٹری ہو گئی ہے بچڑوں کی دیکھیں آپ پوری لائن پہ بچڑے کھڑے ہوئے تو ہیوی بچڑے بھی آ گئے ہیں تو کوشش کرتے ہیں جا کر ان سے ڈیمانڈ پوچھ لیں خوبصورت بچڑے کی پرائز آپ کو بتا رہا ہوں دانتوں سے دوندہ بچڑا ہے اور 3.5 لاکھ روپے ڈیمانڈ ہے بچڑے کی ہائٹڈ بھی ہے اور بہت ہی خوبصورت دانا ہے فیس اس کا آپ چیک کر سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت دانا ہے بیک سے آپ دیکھ لیں بیوٹی بہت ہے بچڑے میں اور 3.5 لاکھ روپے ڈیمانڈ ہے بچڑے کی بچڑے کی اور یہ ان کا کہنا ہے کہ فائنل 3 میں دے دیں گے اور فائنل 2.80 صحیح ہے گائز 2.80 فائنل آپ کو دے دیں گے اور ددی 100 پیسے جی دا فائنل 3 لاکھ فائنل 2.80 تو یہ فائنل باتیں گائز ڈیمانڈ نہیں بتا رہے بھائی آپ کو 4 منتھ میں زیادہ دکھا نا پانچ منتھ اور نمبر ہوا ہے 0313 6 7
डबल छे 580 ताहिर अली। तो ये भाई के पास बहुत खूबसूरत बछड़े खड़े हैं माशाल्लाह, चेक कर सकते हैं। डिमांड भी भाइयों ने अच्छी की है और फाइनल फाइनल आपको बता दिए हैं, खूबसूरत बछड़े हैं माशाल्लाह। तो बेसी दिमशरा 240 लाख ना दो दे। अच्छा जी ब्लैक ब्यूटी एक चेक करें, 240 डिमांड कर रहे हैं माशाल्लाह, हैवी बछड़ा वजनीदार है और देख सकते हैं आप दांतों से धोंदा बछड़ा माशाल्लाह से पाला हुआ भाई ने और 240 डिमांड है। नंबर इसका 700 नंबर इसका मोबाइल वो है अखबार नंबर 9700 रशीद। तो ये भाई के पास बछड़ा है ब्लैक कलर में, बहुत खूबसूरत दाना है, तो जिस भाई को चाहिए और रब्ता कर सकते हैं। ये एक और छोटी रेंज का जानवर चेक करें, ब्राउन कलर में बहुत खूबसूरत सा दाना है, कुछ तो डिमांड पूछे 100 पीसी थी तो निम ऐसे गप लगे वाणा यो निम अब यार सही था अब वाख ना दो दे माशाल्लाह। गाइस डिमांड तो आज बहुत अच्छी चल रही है काला मंडी की, तकरीबन ऐसे 1:30 बजे का टाइम है, 2 बजे का डिमांड अच्छी हुई है भाई, और काला मंडी गिर गई है लगता है 1.5 लाख रुपए डिमांड कर रहे हैं बछड़े की और दांतों से भी तोड़ता है। एक और ब्लैक कलर का दाना खड़ा हुआ है माशाल्लाह, चेक करे राख ना दो दे मोबाइल 220 माशाल्लाह। गाइस चेक करे आज मुझे यार पिछली बार आया तो उसके हिसाब से रेट गिरे हुए लग रहे हैं मुझे। नंबर इसका 700 1719 1718 649 तो ये भाई के सही था। तो ये भाई के पास बच्चा खड़ा है, फाइनल वापस हो रहा के फाइनल 2 लाख ना माना गुजारा बके का 20,000 रुपए गुजारा सही था। तो ये 2 लाख रुपए फाइनल बछड़ा तो अच्छा है यार, हाइटेड बछड़ा देखे ठंडा एक खड़ा हुआ बड़ा पूछते हैं चाचा 100 पैसे दी बाघ होने का 2 लाख कलश 2 लाख कलश और वाख ना वाह दो दे जी। संडे की डिमांड देख लें, हाइटेड संडे है बहुत और 2-10 डिमांड है, हाँ 2-10 वही दांतों से धोंदा संडे है। और दाना चेक करें माशाल्लाह, वाख ना 100 दे दे दो दे और पैसे 100 दी 190 फाइनल का ना गुजारा बकी की 170। अच्छा जी 190 डिमांड और फाइनल 170 बॉलर दांतों से धोंदा बछड़ा चेक कर सकते हैं। यार आज रेट मुझे अच्छे लग रहे हैं मंडी के, लेकिन ये है थोड़ा 2 बजे का टाइम है, क्या पता रेट थोड़े गिर गए हो, सुबह हाई हो, सुबह मैं नहीं आ सका, बाकी देखते हैं और बछड़े उधर उस साइड पे कवर करते हैं आपके लिए। अच्छा गाइस मंडी में काफ़ी माल आया हुआ है आप देख सकते हैं, तो मंडी में जो सौदागर होते हैं वो सारे माल वगैरह अपना लेकर आए हुए हैं, बड़े बछड़े भी आ गए हैं तो विजिट कर सकते हैं, देखें साइडों पर भी बछड़े खड़े हैं। तो मंडी में माशाल्लाह काला मंडी में माल आ गया तकरीबन, देखे अंदर भी खड़े हैं सारे बछड़े। दो लगाते हैं ना सोलो दो दे माशाल्लाह। ये गाइस चेक करें ब्लैक ब्यूटी 280 डिमांड कर रहे हैं और दांतों से धोंदा बछड़ा है, और सर अच्छे का मोल आठ देता 100 पे KG दो लाख दाम दो दे सलोर दे। अच्छा गाइस ये चौका है और 260 डिमांड है भाई की, हाइटेड बछड़ा है लेकिन पीछे से इतना नहीं है, वो ब्लैक ब्यूटी जो थी उसके 280 मांग रहे थे देख सकते हैं, इसके पीछे से आप देखें हैवी है खूब। नंबर था 700 मोबाइल नंबर लगू है 0314 3110 881 सही था दादन जी दस सात सौ जी सही था। गाय जी एक दो दाने और खड़े हैं मैं माशाल्लाह चेक करें, हैवी हैं तकरीबन, वो वाला 7 वाला ज़्यादा हैवी है। अस्सलाम वालेकुम 7 लाख जोड़ा हाथ ना सोदी 7 लाख रुपए डिमांड है भाइयों, और ये धोंदा बछड़ा इस तरफ जो आप देख रहे हैं और इसके साथ जो खड़ा ये चौका है और ये ज़्यादा हैवी भी है गाय, जिसके पीछे से देख सकते हैं आप 7 लाख रुपए डिमांड है भाई की, 3.5 ना 7 लाख रुपए हो गए। एक और छोटी रेंज का जानवर नजर आया तो रेट लेते हैं देख सकते हैं आप, पूछ लगा कितना पैसे मांग रहे हैं 70
اچھا جی، 170 ڈیمانڈ کی ہے بچڑے کی، یہ بھی بہت خوبصورت دانہ جا رہے رہتے ہیں، لیٹ بہت ایکٹیو ویکٹیو لگ رہا ہے۔ اچھا جی، اس کے 170 مانگ رہا ہے۔ گائز چیک کر سکتے ہیں، بچڑا بہت ہی ایکٹیو اور ہائٹڈ بچڑا ہے۔ ڈیمانڈ پوچھتے ہیں، کئی سیپ سو پایا تھا پنجلا سال ہوا شیتا، ہاں واقع سو دے کچا دلا، ہاں کچا ہے گائز، اور 265 ڈیمانڈ ہے۔ ویسے بننے والی چیز ہے یار، بہت ہی خوبصورت ہائٹڈ بچڑا دیکھ سکتے ہیں آپ۔ چلتے ہیں گائز، اور بڑے جانور اور بھی آپ کو کور کراتے ہیں۔ دو بچڑیاں کھڑی ہیں، بچڑیوں کے لیے بھی ریٹ لے لیتے ہیں، بہت لوگ بچڑیاں بھی پسند کرتے ہیں۔ السلام علیکم، ایسے فلو پایا تھا دادے 170 دو دے گا اپنا دوانا دو دو دی غم 170۔ اچھا گائز، دونوں دھوندی ہیں اور دانتوں سے دونوں دو دو ہیں، اور 170 ڈیمانڈ ہے بچڑیوں کی، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ جی دمیل نسل والے بچڑے ہیں، دو دانے کھڑے ہیں بھائی کے پاس، ڈیمانڈ لیتے ہیں۔ السلام علیکم، سو پیچھے دادی والا کم دری لگا یار، دس کم دری لگا واس نا چلو چلو دے اغم چلو دے اغم چلو او بھائی ہے ولا دونیم لگا، ہاں وہ دونیم لگا۔ اچھا جی، 290 ڈیمانڈ ہے اس بچڑے کی، اور اس کے 250 مانگ رہا ہے۔ یہ جگہ ہے، یہ وہ چھوٹا سا دانہ ہے، اور چھوٹا نہیں ہے خیر، مطلب ہائٹ چھوٹی ہے، گدھا ہوا دانہ ہے، اور 240 ڈیمانڈ کرے دا دو دے گا نا کا۔ اچھا گائز، دانتوں سے بھی دھوندا ہے ماشاء اللہ، بہت ایکٹیو بچڑا ہے، اور 240 ڈیمانڈ ہے بچڑے کی، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ اوئے ہوئے مستی والا۔ اچھا دوسری طرف آ گئے ہیں، تو چلتے ہیں سامنے مین منڈی، ادھر بھی چیک کرتے ہیں بچڑے وغیرہ ہوں تو آپ کو اپڈیٹ دیتے ہیں۔ باقی چینل سبسکرائب لازمی کر دیں گائز، سپورٹ کی ضرورت ہے، ڈیلی ولاگ آ رہے ہیں آپ کے لیے۔ کل بھی پلوسی منڈی کا ولاگ اپلوڈ کیا ہے، جس بھائی نے نہیں دیکھا دیکھ لے۔ سامنے منڈی انٹر ہو گئے ہیں، یہ دو دانے کھڑے ہیں، جوڑا 100 پیسی تھی دادی، کتنے پیسے ہیں؟ 180۔ اچھا 180 55 ہے، ٹھیک ہے۔ دن کتنے کے نا؟ ہاں دن پہ دو ہے، دو ہیں۔ اچھا جی، یہ 155 ڈیمانڈ کر رہے اس کی، اور دانتوں سے دھندا ہے۔ اور کتنے؟ 180۔ اچھا گائز، اس کے 180 مانگ رہا تھا، اور یہ بھی دانتوں سے دو ہے۔ اچھا یہ بھی دن سے دو ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ ماشاء اللہ منڈی میں ایک ہیوی بچڑا نظر آیا ہے، دانتوں میں کتنا ہے؟ دو ہے، اور ڈیمانڈ کیا ہے؟ چار۔ صحیح ڈیمانڈ بتاؤ نا، 380 کا ہے بھائی، 380 کا ہے، اور فائنل کتنے کا دو گے؟ 3.5 کا، 3.5 کا۔ اچھا گائز، ماشاء اللہ چیک کریں، بچڑا تو ہیوی ہے، ہائٹڈ بھی ہے۔ نمبر لکھواتا ہوں سب، اور بچڑا دکھا دوں، تو یہ دیکھ لیں، بیک چیک کریں بچڑے کی، ہائٹڈ بچڑا ہے۔ نمبر کیا ہے؟ 0304 91100 475 475۔ نام کیا ہے؟ شیلا۔ صحیح والا نام شیلا۔ اچھا اس پہ مشہور ہے شیلا پہ، ماشاء اللہ۔ اچھا جی، شیلا پہ مشہور ہے بھائی، چیک کریں، 3.5 میں فائنل ہوگا یہ جی۔ چیک کریں ماشاء اللہ، بہت ہی خوبصورت سا بچڑا ہے۔ ایسے تو ایسے آیا تھا 320 اور غاق نہ دو دے۔ اچھا گائز، 320 ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اور دانتوں سے دھوندا بچڑا ہے ماشاء اللہ، بہت ہی خوبصورت بچڑا ہے یار، کھڑا کیسے ہے، فیس بیوٹی بھی بچتے کی بہت۔ اور 200 پیسی دی، 3.5 دام دو دے۔ اچھا گائز، یہ بھی دھوندا ہے، اور 3.5 لاکھ روپے اس کی ڈیمانڈ ہے، بیگ بچڑے کی بہت زیادہ ہیوی ہے۔ صبر میں گائز، وقار بھائی کے پاس آئے ہیں، لیکن یہ پرانے بچڑے کھڑے ہیں، جو نئے آئے تھے وہ ان کے سیل ہو گئے ہیں، تو یہ ان کی ویڈیو ہم نے بنائی ہوئی، آپ کو بتائے ہوئے سارے بچڑے۔ تو بس، اور منڈی میں اتنا خاص وغیرہ مال نہیں ہے، جتنا تھا تقریباً سارا میں نے آپ کے لیے کور کیا، بچڑے جتنے تھے، اور جوٹیاں بہت زیادہ کم تھیں گائز، اسی وجہ سے کور نہیں کر سکا۔ انشاءاللہ منگل کے دن جوٹیوں کی پوری ویڈیو آئے گی آپ کے لیے۔ اچھا گائز، یہ تھی کالا منڈی کی ویڈیو، آپ نے دیکھ لی ہوگی، تو ماشاء اللہ ریٹ کافی اچھے تھے آج مجھے منڈی کے لگے ہیں، ہفتے کی منڈی لگی ہوئی تھی، تقریباً سارے جانور ہم نے کور کیے ہیں، تو جوٹیوں کی ویڈیو بھی انشاءاللہ آپ کے لیے آئے گی، آگے ساری جوٹیوں کی ویڈیو ہوگی۔ باقی ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل ہمارا سبسکرائب کر دیں، ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔